يا محمد كرم كيجيه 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 ي
يا محمد كرم كيجيه.
تدبیر لایا ہوں نہ میں تقدیر لایا ہوں نہ میں تدبیر لایا ہوں نہ میں تقدیر لایا ہوں گلے میں توق ہے اور پاؤں میں زنجیر لایا ہوں دعائے بے اثر اور آہ بے تاثیر لایا ہوں بڑا بدبخت ہوں بگڑی ہوئی تقدیر لایا ہوں للہ کرم کیجئے یا محمد کرم کیجئے یا کرم کیجئے یا محمد کرم کیجئے یا محمد کرم کیجئے بہرے خدا یا محمد کرم کیجئے بہرے خدا یا محمد کرم کیجئے بہرے خدا یا محمد شہنشاہ ہر دو صدا یا سراپا کرم قبلا اے دین و ایمان سراپا کرم قبلا اے دین و ایمان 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 سراپا کرم قبلا اے دین و ایمان قبلا اے دین و ایمان مدد سرور انبیاء یا محمد مدد سرور انبیاء یا محمد یا محمد مدد سرور انبیاء یا محمد مدد سرور انبیاء یا محمد کرم This program is the sole property of Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.